بیچارے ان کے سجے آیا فردان یار علیہ السلام چوے تو تو مجھے زمانے میں بھی یو نبی کو نہیں دو باقی ان نبی جو صحابی مجھو جنازوں پڑھائیں دو ان رہے رہے نبی پاک جے زمانے خان ہزار سال اگیا گھڑا سال اللہ کے نبی کی زبان میں جے کا شاہ نکردی آسا سچی ہو دانیال علیہ السلام جی آخری وقت تھو دروازو کھولے مجھے کھٹ باہر کڑھدو اللہ تواتے میہ وسائیں دو سبحان اللہ آڑے سبحان اللہ مانا یہ سمجھو تاں تواں کے میہ جی چابی ہتھ میں نیو تھو وجا پیو جدی دل چاہے وہ تمیہ وسائے جو جدی نہ چاہے وہ تم وسائے جو کی وسائے بو مجھے جسم سے باہر کٹ دو غار کا باہر ایندو آسمان تا سج مجھے جنازے کے نسدو وسی سی وری جدی ڈھو تھی ونے وت مجھے کھنڈ کھڑی اندر رکھے چل جو دروازو بند کرے چل جو کیترا دہاڑا جوانگری کے چھڑے جو پانی جوان ایدو چی مہجو جنازو پڑھا تھک جی پیاؤ چاہو بنا ہاتھ پتھے کھڑو ہاں یار جاگو تھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ توجہ صاحب دو سائیں تو کہ کترا ساس رکھوں چیکو ما ایرو غیرو لتھو خیرو تو کو نہ آیا جو چوتھے دہاڑے پنجے دہاڑے پھسی پوا مجو اکھ غریب اور تو جو پیٹ اور پیٹ پھاٹی پوے ائی مجھے جسم میں کیڑا پئی جی ونن آ اللہ جو نبی آیا جے قیامت تے رکھ دو تو مجھے جسم سلامت ہو یہ ایک فرق آ نبی میں او غیر نبی میں اتا جے ٹرب جا اوڑے پاڑے جا ائی ہن گلاب جی ل جا ہڈے کھڑی گولیو جانے کانے وڈو ہکو ڈنگ بولوی وہاں بن جو گولیو ائی جے من مرے تے پورو سن اٹھ دہاڑا رکھو س جے چوتھے دہاڑے روگ نہ وہے سبز رحیم جو نالو لائے جا کیاں پئی جی ویندی پیٹ پھاٹی پوندی اکھو تو جی پھاٹی پوندی رات تم جو کھلی ویندو جسم تو جو بدبو کرے ویندو اڑے تو نبی سا مقابلہ تو کری اللہ جو نبی ہزار سال پیو اوڑے جو اوڑو جڑائی بھی ان مانو کے بابل جو علاقہ ہو بابل ان بابل جے علاقے انہی دانیال علیہ السلام کے اندر رکھی سجو ہوئے ہوں جنہی بھی میہ وسائنو ہونو لاش مبارک باہر کڑی رکھ داہا میہ وسی پہنو ہو وری اندر رکھ داہا میہ بند تھیو ہزار سال خاک بھڑو ہر سو ہو جن رکھو انہاں جا ابا ڈاڈا پڑا ڈاڈا تڑا ڈاڈا پیڑ جو پیڑو ہزار سال میں کئی مانو گزریا ہوتا او مجا پیارا دوست آخر کار اوہو علاقو رسول اللہ جے وڈے اصحابی سیدنا عمر فاروق جے زمانے میں فتح تھو اللہ
حضرت عمر زور سان جو حضرت کاڈے جو حضرت جا جو اج بھی نالو بدادا شیطان بدھندو ا تے ڈجی ویندو ا نبی کریم فرمائے ہو یا فر الشیطان من ذل عمر او مجا عمر جے تو گھٹی ما لگدو ا ان گھٹی ما ہفتن جا ہفتہ شیطان نہ لگدو ا اج کل جا جاہل ہے نہ وضو جی خبر نہ طہارت جی خبر نہ حلال جی خبر نہ حرام جی خبر نہ قران پڑھو تھی نہ حدیث پڑھی تھی نہ صحیح کلمہ پڑھن تو اچے تو کہ طہارت کرن کا ندی اچے پر گلا حضرت عمر جی تو کرے اڑے اوہ حضرت عمر کنو نے تو سنو شان حضرت عمر بکری کو چروایا رلے نہر ਅੰਨਾ ਤਈ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਪੇ ਕੰਬਦੇ ਕਬਰ ਅੰਨਾ ਤਈ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਪੇ ਕੰਬਦੇ ਕਬਰ ਅਦਲ ਦੇਖ ਨੋ ਸ਼ੇਰ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਫਖਰ ਕੁਲ ਰਸੂਲਾ ਦਾ ਵਡਾ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਫਖਰ ਕੁਲ ਰਸੂਲਾ ਦਾ ਵਡਾ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਅਰਬ ਤੇ ਅਜਮ ਦਾ ਉਹ ਸੁਲਤਾਨ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਰਬ ਤੇ ਅਜਮ ਦਾ ਉਹ ਸੁਲਤਾਨ ਹੈ ਫਖਰ ਕੁਲ ਰਸੂਲਾ ਦਾ ਵਡਾ ਸ਼ਾਨ ਹੈ حضرت امیر عمر 10 سال حکومت کئی 10 سال گھنا سال پر 10 سالن میں کدہی بھی جھنگ میں شیہ یا پکھڑ بکری کے نہ ماریو اے نو بکرو چلدی ہو اے نو بکڑے شیہ بولدا ہا ان کے طاقت نہ ہے جو بکری تے حملہ کن ان شیہ کے بھی خبر ہے امیر عمر دی بادشاہی سبحان اج کل جا جاہل بے دین کی کا خبر کرے کتو بھی کون تو چن بیو ائی گلا وری کا جی طاقت جو کو عمر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے میں گن سندو پیو سبحان اللہ اب شیخ طیب جے روزے میں قبر ہے کریم ڈاڑے گلا ہو گھڑو قبرو زور سا شیخ طیب بزرگ اور باقی جے کے بھاگ والا جو سبحان اللہ چاچے بوتل کے بابا جو اللہ دے ولی حضرت شیخ طیب رحمتہ اللہ علیہ ساں سدا پیا سبحان اللہ پر ماں تو کے بدھایا لکھ شیخ طیب ہکڑے پاسے مصطفی دے روزے دی چھاو ہکڑے پاسے سبحان اللہ سبھی جو سبحان اللہ ਬਣ ਯਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਬਣ ਯਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਹੋਈ ਤਾਂ ਚੱਲ ਮਦੀਨੇ ਅਕਲੋ ਹੋਈ ਤਾਂ ਚੱਲ ਮਦੀਨੇ ਭਲਾ ਸ਼ੱਕ ਹੋਈ ਤਾਂ ਚੱਲ ਮਦੀਨੇ ਵੇਖ ਤੂੰ ਜੋੜਾ ਮਜ਼ਾਰਾ ਦਾ ਬਣ ਯਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਜ਼ੋਰ ਸਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੋੜ ਦੇ ਸਾਥੀ ਤੋੜੋ ਨਿਭਾਏ ਸਨ ਤੋੜ ਦੇ ਸਾਥੀ ਜੰਨਤ ਨੇ ਸੰਸ ਤੋੜ ਦੇ ਸਾਥੀ ਤੋੜੇ ਭੈ ਸਨ ਉਂਗਲੀਆਂ ਫੜ ਕਰ ਜੰਨਤ ਨੇ ਸੰਸ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਸੇਰ ਕਰੇ ਸਨ ਜ਼ੋਰ ਸਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੰਨਤ ਦੇ ਗੁਲਜ਼ਾਰਾਂ ਦਾ ਬਣ ਯਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਬਣ ਯਾਰ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ
تکلو ہوئی تا چلچ مدینے سمن را عشق ہوئی تا چلچ مدینے بیک تو جوڑا مدارا دا بڑا یار نبی دے سبحان اللہ زبان کے سنبھالے گا لائیدا کیو نبی جی صحابہ کے بارے میں سوچے گا لائیدا کیو متا بے ادبی کرے ائی ہڑ ہلی ونجئی ایے پچ جی ویندے تباہی برباد تھی ویندے کاش اے بچ دے ایمان تو کو نہ بچدی پر دنیا تو جی برباد تھی ویندی اڑے روزو تو روزو آ پر پانو تو جنت الفقیلا بھی سکھ سبحان اللہ سبھی تو سبحان اللہ ڈاڑے تو سبحان اللہ سائیں سونے عاشق علی شاہ کے جنت البقیع ملی واڑے عاشق تو جو شان اڑی تکار دعا گھری ماں تا چاہندو ہاں عاشق علی شاہ جنڑو ہو کیا ہو اما سان ہن کے لولی دی ہی تو کے مصطفی جا کرم نصیب دیندا اللہ دے حبیب دے روزے دے چھاو میں ہو گئے اے خدا جو قسم ہے کامل انمڑ دعا جی دعا ہن دی قبول تھی اللہ تبارک و تعالی ان خدا جی کامل ولی اللہ کے مجھے حبیب دے روزے دی چھاو نصیب فرمائے جا خبردار متا حضرت عمر دے بارے میں گھٹ وٹ گلایو تھی پنج زبان سبھارے گلائے جا سبھارے گلائے جا ان حضرت عمر دے زمانے میں وہ دانیال علیہ السلام وارو علاقہ فتح سبحان اللہ جاگو تھا سبحان اللہ وہ علاقہ فتح تھو اتے جو گورنر مقرر تھو ان جو نالو ہو ابو موسیٰ اشعری نالا یاد کیو حضرت ابو موسیٰ اشعری اشعر قبیلے جو ہو تا جے کہ اشعری سنگو ہو اوہ مقرر تھو گورنر حضرت عمر لڑائی خطا کرے کامیاب کریو تو ملک ماں ہلیو وری مدینے واپس ہو ہانے وی بابل کے علاقے میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رہو انتظام سنبھالے ملک کے ناصر سولو کے علاقے جا مانو گورنر وٹ آیا او حضرت ابو موسیٰ جے جی جے اسا جے نا جبل میں اللہ دے نبی دانیال علیہ السلام جو جسم رکھیو پیو سبحان اللہ می وسانو کوا تا باہر کڈدا او تو می وسی بندو اج دی گل کنے سچو گزری ویو ہے حضرت ابو موسیٰ شدہ ان جو دیدار ماں بھی کا قصہ سبحان اللہ یہ گال توجہ سابت جو دماغ میں بہار جو حضرت ابو موسیٰ گورنر رکھے نبی جے صحابی کے ہزار سال کے بعد میں فتح علاقہ تھوا ابو موسیٰ شاری ان مجادا باپ لوار مانن سا کجی حضرت دانیال علیہ السلام جے ان جبل وارے چر کے کھولوں اللہ دے نبی جو صحابی ان دے متھا منی بیٹھو جسم سلامت ہو متھا کپڑو آیو پیو ہو سبن کے جے کپڑو ہٹایو تے دی دار کیا مجا سونا سونے نبی کریم جی حدیث پاکا مجھے صحابہ کرام محبوب جے صحابہ کرام جو قولا اسلام جی تاریخ لکھے تھی پئی جمل حضرت ابو موسیٰ ہن جو کپڑو مہتا ہٹایا دیدار کئی ابو موسیٰ سبحان اللہ چئی سبحان اللہ چئی جیے جو حضرت ابو موسیٰ سبحان اللہ چئی تمو زیادہ تاریخ لکھے تھی تا حضرت دانیال علیہ السلام اکھیوں کھولے مرکی ڈنو چھا کہی اکھیوں بھی کھولے ہی ائی مرکی بھی ڈنائی اوے بابل دے علاقے جا مہم حیران تھیا ائی چوڑا لگا ائی پیارا ابو موسیٰ اسا جا ابا دادا پڑا دادا سچو گزری ویو ہن اسا دیدار تا کندا ہسے پر اکھیوں کنے بھی نہ کھولے ائی کنے بھی مرکیو کون اج
ڈٹھو بھلا اکھوں کھولیو تھئی مرگے چوتھو حضرت ابو موسیٰ جو تواں کے خبر کانے گا پانے ودن کا پچھو اے اللہ جو نبی چئی ویو ہو تمہ جو جنازو آخر زمان نبی جو صحابی پڑھائی دو تانجے کرے مکھے ڈٹھو تھئی تتوئی نبی پاک جو آخر آبی ہدرے آئیوں آجو مہجو جنازو بھی پڑھ دے ایمہ دانیال کے فخر نصیب تھیو آجو آمنہ جے لالہ جے صحابی جو دیدار پیو تو سبھی جو سبحان اللہ ہنے ماتا کا پچھا دو اساں جو نبی شان وار نبی چو اساں جو نبی ہنے اساں جو نبی شان وارو نبی ہنے اڑے نبی جو میلاد نہ ملائے جے اڑے نبی دی خوشی نہ کرے